इमरान खान रिहाई कमेटी के हम आड़ से हम हजारों लाखों भर्तियां कर रहे हैं, जो इंशाल्लाह आप देखेंगे बिल्कुल सारे पाकिस्तान में जब जिस वक्त उनको कॉल देंगे वो कफन बांध के आएंगे और इंशाल्लाह छुड़वाएं। 26वीं तरमीम ही का शाखसाना है जिसमें अदलिया को गुलाम बना के इन्होंने जो है आइन की बुनियाद और रूह को मजरूह करके रख दिया। इतनी बड़ी ताकत 25 करोड़ में से 22 करोड़ लोग जो है पीटीआई के साथ है। इतना बड़ा पॉपुलर लीडर, इतनी बड़ी उनकी मकबूलियत और ताकत, ना पीटीआई अपना मैंडेट रिस्टोर करा सकी है जो 8 फरवरी को लोगों ने दिया, ना इनका लीडर जेल में से निकल सका है। 2 साल होने लगे हैं, 2-3 महीने का। तो तू काला पटवारी ते मुंडा मेरा रोए आंदरू। सरदार साहब, व्हाट डू यू वांट टू डू विद दिस कंट्री? सारे पाकिस्तान में हमने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के नाम से हमने एक तंजीम बनाई है। अचकज़ई साहब को की सरबराही में दी है, मुझे इंचार्ज बनाया गया है कि हम सारे पाकिस्तान में ये जो है APCs भी करवाएंगे। इंशाअल्लाह हम जो है मोबिलाइज करके लोगों को जो है बिल्कुल बावर करवाएंगे कि आज़ादी के लिए कुछ कुर्बानियाँ भी देनी पड़ती हैं, कोई थाली में डाल के आपको वो नहीं देता है। आपको क्या लगता है कि मौजूदा आला आर्मी क़यादत और पीटीआई एक पेज पे आएंगे? मैं मादरत के साथ अर्ज करूं, ये मुआवजना ही गलत है। खान साहब की अभी तक रिहाई तो नहीं हुई, लेकिन उल्टा जो है वहां पर जुल्म भी आज जारी है। जो है हुकूमत और ज्यादा वो अपनी पोजीशन में मजबूत करेगी कि अब हमने जंग भी लड़ ली और काफी जो है फायदा पाकिस्तान को है, नुकसान इंडिया को है। शहबाज शरीफ की तो औकात है ही नहीं, वो तो बूट पॉलिश करने पर ही लगा हुआ है। इत्तेहाद टाउन सियालकोट, मेन सियालकोट दस्का रोड पर वाक़ सियालकोट शहर का मोस्ट लग्जूरियस लिविंग प्रोजेक्ट। 5, 10 और 20 मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट्स, 4, 5 और 8 मरला के कमर्शियल प्लॉट्स, 3 साल का आसान पेमेंट प्लान इंक्लूडिंग ऑल डेवलपमेंट चार्जेस और बुकिंग सिर्फ 15% से। इत्तेहाद टाउन सियालकोट। फॉर बुकिंग एंड डिटेल्स 05211998877। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासी लोग न्यूज़ और मैं आपका मेज़बान बिलावल हुसैन। जी नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है मेरे प्रोग्राम में मेरा साथ देंगी आयशा चौधरी, इन्हीं के साथ तशरीफ रखती हैं खतीजा नवीद एंड चौधरी गुलाम हुसैन साहब जो एयरवेव न्यूज़ के सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों के टाइम का। जो हमारे आज के मेहमान हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, सरदार मोहम्मद लतीफ़ खोसा साहब जो साबिक गवर्नर भी हैं, अटॉर्नी जनरल भी साबिक रह चुके हैं, सेनेटर भी हैं और इस टाइम कौमी असम्बली के रहनुमा हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। तो गुफ्तगू का जो आगाज़ है वो चौधरी गुलाम हुसैन साहब से करते हैं। जी चौधरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार लतीफ़ खोसा ऐसी शख्सियत है जिसके ऊपर इनकी कन्विक्शन है, अल्लाह पर भरोसा है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती के तौर पर अपने किरदार पर फख्र है। तो जिस चीज़ पर भी डट जाए, खा इनका खून बहे, इनके दफ्तर तोड़े जाए, इनके घर के मुहासरे हों, वहाँ किसी चीज़ की इन्होंने कभी परवाह नहीं की और ना पीछे मुड़ के फिर देखते हैं। इस वक्त इमरान खान की क़यादत में पीटीआई का झंडा थाम के मुल्क के लोगों के हकूक़, आइन और कानून की बालादस्ती और पाकिस्तानी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक्टिव है और अल्लाह ताला इनके काम में बरकत डाले। सवाल ये है कि पीटीआई जो है इतनी बड़ी ताकत, 25 करोड़ में से 22 करोड़ लोग जो है पीटीआई के साथ हैं। इतना बड़ा पॉपुलर लीडर, इतनी बड़ी उनकी मकबूलियत और ताकत, और ये जो मांगे तांगे के चोर डाकू, मैंडेट भी चोरी, जिनके पल्ले कुछ नहीं है, कि जिनके घर वालों ने इनको वोट नहीं दिए और फर्दर लोग इनके खिलाफ साफरा, बट अप टू नाउ ना पीटीआई अपना मैंडेट रिस्टोर करा सकी है जो 8 फरवरी को लोगों ने दिया, ना इनका लीडर जेल में से निकल सका है। 2 साल होने लगे हैं, 2-3 महीने कम है, और ना मुल्क आइन और कानून के रास्ते पर वापस आया। वो 26वीं तरमीम हो, वो आइनी बेंच के गैर आइनी काम हो, अदालतों ने लोगों से दादरसी का जो उनको ख्याल था कि अदालतों से हमें इंसाफ मिलेगा, इंतजामिया, पुलिस और अदारों की बेरहमी के खिलाफ, टॉर्चर के खिलाफ, ह्यूमन वायलेशन के खिलाफ किसी जगह उनकी दादरसी ने। तो तू काला पटवारी ते मुंडा मेरा रोए आंदरू। सरदार साहब, व्हाट डू यू वांट टू डू विद दिस कंट्री? देखें, मुल्क के साथ हम तो डट के खड़े हुए हैं। हमारे देखें, हमारा तो जो है खून का आखिरी कतरा भी मादर वतन के लिए बिल्कुल हम उससे
دریغ نہیں کریں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. آج تک 77 سال ہو چلے, کبھی اس ملک کو آزادی خدارہ دی ہے آپ نے؟ قائد اعظم جب فوت ہوئے, گورنر جنرل پورے پاکستان, متحدہ پاکستان کے تھے, ان کے ٹائر پنکچر ہو جاتے ہیں, ان کو ایمبولنس میں ہسپتال لے جاتے ہوئے. لیاقت علی خان کو اکتوبر 1951 میں شہید کر دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد سول بیوروکریٹس اور پھر ملٹری بیوروکریٹس نے براہ راست اس ملک کی باغ ڈور سنبھال لی, اور جو آزادی کے متوالے اور جالے تھے ان پر ایبڈو لگا دی, اور ان لوگوں کے نے جو ہے اس ملک کو سنبھال لیا جو تاج برطانیہ کے وفادار ہی نہیں تھے. کسی ایک شخص نے, ایک بیوروکریٹ نے یا ایک فوجی نے استعفیٰ نہیں دیا تھا انڈین آرمی سے یا انڈین سول سروس سے کہ وہ جناح صاحب کے پیچھے جو ہے ہراول دستے کے طور پر کھڑے ہو کر آزادی کے. تو دیکھیں بدقسمتی یہ ہے ہمارے ملک کی کہ ہمارے جو آزادی کے متوالے اور جالے تھے اور جنہوں نے قربانیاں دی جانوں کی, اور جو تخیل پاکستان علامہ اقبال نے دیا تھا, اور پھر جو تکمیل پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے کی, ہمیں آزادی تو میسر نہیں آ سکی بدقسمتی سے. اور پھر ہمارے لیے تو وہی ہے, ایک خاکی ہیٹ والا جاتا ہے اور خاکی وردی والا جو ہے وہ مسلم اور مسلط ہو جاتا ہے. تو چوہدری صاحب, ہم تو اس ملک کو چاہتے ہیں کہ آزاد, صحیح معنی میں آزاد ہو. ہم تو چاہتے ہیں لوگ جو ہے انہی کو حق حکمرانی ملے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے تابع. کھوسا صاحب وہ قطع کریں, بات تو آپ کی پوری اسی پر کرانی ہے, لیکن آپ نے تو اس رویہ کے لیے خون بھی بہایا. خون بہانا تو کہنا تو بڑا آسان ہے, پر جب مار کھائی جائے صحیح اور ہے, آپ کے بچوں نے بھی, اور سب قربانیاں دی. بالکل بالکل. لیکن کبھی سوچا تھا کہ یہ حال ہو جائے گا ججوں کا؟ نہیں, دیکھیں یہ تو بدقسمتی ہے نا, فسطائیت کی انتہا پر ہم آئے ہیں. ہم نے دیکھا ہے ایوب خان کا دور دیکھا, اس وقت بھی DPR لگتی تھی, اس وقت جو ہے ڈیفینس آف پاکستان رولز, مینٹیننس آف پبلک آرڈر, اور اس وقت بھی تعزیرات پاکستان اور کون کون سے قوانین کا اطلاق نہیں ہوتا تھا. لیکن اس وقت اتنی بالکل نہیں تھی. اور اسی طرح یحییٰ خان جب آیا تو اس کو ترانہ بجا کے اٹھانا پڑتا تھا اور وہ جو ہے اس نے ملک تک 2 لخت کر کے رکھ دیا. ضیاء الحق آیا تو اس نے پھانسیاں دی, کوڑے مارے اور چیخیں سنوائی لوگوں کی. مشرف آیا تو اس نے ایک اور انداز سے جو ہے کام اس ملک کی جو ہے اوپر کو غلامی کی دہلیز میں مزید دھکیلا. لیکن یہ جو دور ہے یہ کی کر رہے ہو, یہ ہسٹری ہے نا. دیکھیں جی, اب ہم نے تو جو ہے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے عنقریب, ہم نے سارے پاکستان میں ہم نے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے نام سے ہم نے ایک تنظیم بنائی ہے جس میں اچکزئی صاحب کو کی سربراہی میں دی ہے. مجھے انچارج بنایا گیا ہے کہ ہم سارے پاکستان میں یہ جو ہے APCs بھی کروائیں گے, کنونشنز بھی کریں گے, اور انشاءاللہ ہم جو ہے موبلائز کر کے لوگوں کو جو ہے بالکل باور کروائیں گے کہ آزادی کے لیے کچھ قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں, کوئی تھالی میں ڈال کے آپ کو وہ نہیں دیتا ہے. لیکن ایک چیز دیکھیں, عمران خان نے جو شعور دیا ہے اس قوم کو, اور وہ کمال کا شعور ہے کہ آپ ساری دنیا کی آپ نے جو ہے پابندیاں لگا کے سمبل آپ نے چھین لیا, آپ نے جو ہے عمران خان کو جو ہے پارٹی کو بین کر دیا, آپ نے تمام قائدین کو اٹھا لیا, آپ نے چادر اور 4 دیواری کی وہ دھجیاں اڑائیں, عورتوں کو پکڑا, ماؤں بہنوں بیٹیوں کو آپ نے جو ہے ان کو کیا, اغوا کیا, اور پھر ان کی ویڈیوز بنائی, اور پھر بلیک میل کیا, کیا کیا کچھ نہیں کیا. پارٹی کو 3 حصوں میں توڑ دیا, ایک کھٹک کی پارٹی بنا دی, ایک علیم خان اور جو ہے ترین صاحب کی پارٹی بنا دی, اور پھر اجے تک لگے تھے. اچھا, پھر انہوں نے جو ہے کیا کچھ نہیں کیا. لیکن اس کے باوجود لوگوں کی کمال, اور 1 ہفتہ پہلے اوپر نیچے کیسز میں سزا کروائی, شرمناک. یعنی ان پہ غداری کا الزام سائفر کے کیس میں جو ہائی کورٹ نے اٹھا کے پرے پھینکا کہ یہ غداری بنتی نہیں. ان پر بدچلنی کا الزام, یعنی ان پر جو ہے عدت کا ایک شرمناک مقدمہ بنایا جو دنیا ساری نے اپنا ہمارے مذہب اسلام کو بھی بدنامی کے جو ہے اس پر باتیں کی گئی, اور اس میں سے بھی عدالت نے جو ہے اپیل میں بری کر کے
پرے پھینکا. پھر آپ پر جو ہے ہمارے اوپر توشہ خانچنے کے کیسز دیے. مجھے بتائیں توشہ خانہ 47 سے لے کر یار حساب تو دیں. یہ توشہ خانہ سے جو کچھ نواز شریف نے لیا ہے, جو کچھ زرداری صاحب نے لیا ہے, جو کچھ فوجی لیتے رہے ہیں جتنے صدر بنے ہیں, ان کا تو حساب کتاب ہی نہیں ہے. اور صرف سنگل آؤٹ کیا جاتا ہے عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو سنگل آؤٹ کیا جاتا ہے. لیکن اس تمام کے باوجود انہوں نے یہ امپریشن دیا کہ عمران کا تو قصہ ختم ہے, پی ٹی آئی ختم ہے. لیکن لوگوں نے 8 فروری 2024 کو ان کا سیاسی جنازہ نکالا. لوگوں نے مسترد کیا, لوگوں نے اربوں روپے خرچ کر کے رزلٹ تبدیل کرائے. جناب چوئی صاحب, یہ شعور عمران خان نے دیا ہے, اور عمران خان کے پیچھے لوگ پاگلوں کی طرح آئے ہیں. سر اس ہفتے انشاءاللہ تسی دیکھو اسی دوویں لائے نے. میں علی گنڈا پور کی طرف سے بھی میں نے کیا ہوا ہے جو منگل کو لگا ہوا ہے, اور بدھ کو لگا ہوا ہے جو ہمارا القادر ٹرسٹ کیس, جس کو 190 ملین پاؤنڈ کیس بھی کہتے ہیں, وہ بھی ایک شرمناک ہے. یعنی 190 پاؤنڈ چوئی صاحب سیدھا لندن سے آئے ہیں اور وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں گیا ہے, پیسہ اکاؤنٹ میں گیا ہے, اب لے لیا وہاں سے حکومت کے پاس چلا گیا نا. تو وہ خان صاحب اور بشرا کا کیا تعلق ہوا؟ اور پھر القادر ٹرسٹ یونیورسٹی دس ویک کین بی فروٹفل انشاءاللہ. عمران خان کی رہائی کے حوالے سے سردار لطیف کھوسہ صاحب کا یہ دبانگ اعلان ہے کہ اگلے ہفتے میں عدالتی چارہ جوئی کے نتیجے میں کچھ بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے, جو پاکستان کے 22 کروڑ سے زیادہ لوگ چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل سے باہر آئے, پی ٹی آئی کو مینڈیٹ ملے اور قوم جو آئین اور قانون کے مطابق چلے. لیکن there are many slips between the cup and the lip. لیکن آپ جدوجہد کے لیے ہمیں تو یہ پتہ چلا ہے کہ سردار لطیف کھوسہ اور ان کے لوگ جو ہیں ناٹ پی ٹی آئی, یہ عمران خان رہائی کے لیے پوری دنیا سے 2 لاکھ خواتین اور 4 لاکھ مرد جو ہے نا, جو اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھ کے گولیوں کا سامنا کرنے کے لیے, جانیں دینے کے لیے وہ لسٹوں میں نام درج کرا رہے ہیں کہ ہم اس پہلے پنڈی جائیں گے, خان صاحب کو رہا کرائیں گے, پھر اگر ضرورت پڑی تو بارڈر پر جائیں گے, ملک کے لیے لڑیں گے. تو یہ تو ان کے تو ارادے یہ ہیں. بہتر یہ ہے کہ عدالت جو ہے انصاف کے تقاضے پورے کرے اور عمران خان کو رہا کرے. دیکھیں عمران خان رہائی کمیٹی جو ہے یہ پہلے بھی ہمارا تجربے سے ہم نے پہلے بنائی تھی جب ہم کسی اور پارٹی میں تھے, اس وقت بھی ہم یہی کام کیا تھا لیکن اس وقت بھی کامیاب ہوئے تھے, اب بھی ہوں گے, اب بھی کامیاب ہوں گے. اور اب قوم ساتھ ہے نا. یس ایگزیکٹلی, جب آپ کے ساتھ قوم ساتھ ہوتی ہے, جب آپ کے ساتھ عوام ساتھ ہوتی ہے, جب ہمارا قائد جو ہے وہ عوام کی دلوں کی دھڑکن ہے. میں یقین کریں چوہدری صاحب, اوورسیز پاکستانی جتنا ہمارا اوورسیز ڈائسپورا ہے وہ 100% عمران خان کے اوپر 100%. انہوں نے آگے لگایا ہوا ہے امریکنوں. سردار صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج بھی اگر عمران خان صاحب جیل میں بیٹھ کے ایک اشارہ کرے تو 24-25 کروڑ عوام جو ہے وہ سڑکوں پہ نکل آتی ہے. لیکن میرا آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ لوگوں کو ووٹ دیے تھے عوام نے خان صاحب کی رہائی کے لیے, خان صاحب کی ابھی تک رہائی تو نہیں ہوئی, لیکن الٹا جو ہے عوام پر ظلم بھی آج جاری ہے. رات کو اگر وہ ریلی نکالتے ہیں پاکستان کی تحریک انصاف کے کارکن, تو صبح 9 مئی کے ٹرائل میں عدالت میں پیش ہوتے ہیں, وہاں پہ گرفتاریاں ہو جاتی ہے. تو سر یہ جو ظلم کا نظام ہے یہ ابھی تک کیوں نہیں بند کروا سکے آپ؟ ظلم کرنے والے ان سے پوچھئے گا نا کہ وہ یہ ظلم کو کیوں رواں دواں رکھے ہوئے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ 17 سیٹیں لینے والا جس کو وزیر اعظم بنا دیا ہے, اور یہاں لاہور میں تو جہاں سے میں MLA بنا ہوں, میرے ہمساگری میں میری بغل میں نواز شریف ہارا ہے ڈاکٹر یاسمین سے. وہ پاپا روم بن کے جو ہے پنجاب پہ بھی حکومت کر رہا ہے, مرکز پہ بھی حکومت کر رہا ہے. ہار کے شہباز شریف الیکشن ہار کے وزیر اعظم ہے, اور مریم بی بی یہاں الیکشن ہار کے وزیر اعلیٰ ہے. ارے بابا ان سے پوچھو نا جنہوں نے ان کو مسلم اور مسلط کیا ہے. ہماری 180 سیٹیں ہم نے جیتی ہیں, اور ہمارا قائد جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہے, وہ پابا سلاسل ہے. ہمارے جو ہے جتنے ڈاکٹر یاسمین بیچاری بیمار ہیں اور اتنی عمر رسیدہ ہیں, وہ دیکھیں وہ جیل میں ہے.
हमारे एजाज चौधरी जिनकी मैंने अगले दिन बेल करवाई है सुप्रीम कोर्ट से, अभी तक उनको मुखलसी नहीं मिली है, वो भी अस्पताल में हैं और बीमार हैं। और इसी तरह अनगिनत हमारे लोग जो हैं, औरतें भी मर्द भी। 9 मई का जो शाखसाना जो इन्होंने फ्रॉड, एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मैं कहूँगा, जाली फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के जरिए उन्होंने तितर बितर करके हमारा किया, और वो जारी व सारी है, जारी व सारी है। आज मुझे बता रही थी आलिया हमजा हमारी कि वो अदालत में गई है, तो वहाँ उसको गिरफ्तार करने के लिए आ गए और फिर वकील की गाड़ी में उसको जो है बाहर निकाला गया। हमने ईद मिलन पार्टी की थी, मुझे भी बुलाया, तो थोड़ी देर में रेंजर्स और सारा पता नहीं वो आके तो उन्होंने ताला लगा दिया। प्राइवेट बिल्डिंग चौधरी साहब, यानी ईद मिलन पार्टी है। और भाई कि जी सियासी कट क्यों? ओ भाई सियासतदानों का अगर ईद मिलन होगा तो सियासी कट होगा ना, वहाँ तो कोई गैर तो नहीं आएगा। तो वहाँ भी इतने ही ज्यादा पैनिक हो जाते हैं। यहाँ तो इन्होंने जो है इस तरह का तो इन लोगों को खुदा का खौफ नहीं है कि ये जुल्म जो कर रहे हैं? अगर खुदा का खौफ होता तो ये काम ना करते, लेकिन खुदा का खौफ तो है नहीं ना जी। देखें जिस कौम में आधा मुल्क तोड़ दिया और हमने किसी को अकाउंटेबल ठहराया 1971 की चौधरी साहब, ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕ ਮਰਲਾ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਵੇ ਨਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮਰਨ तक मुकदमे लड़ रहे हो, सुप्रीम कोर्ट तक जाते हो, पहले तो उत्थे ही हिसाब लेंदे हो। यहाँ आधा मुल्क हमारा टूट गया, हमने वहां सरेंडर किया और जो है उसके बाद हिसाब तक नहीं लिया। काश के उस वक्त चौकों में लटकाया होता जिन लोगों ने जो है ये पाकिस्तान का तबाही का शाखसाना किया। हमें क्यों किया? इसलिए किया कि जो लोगों की आवाम की ख्वाहिशात। अब आप लोग, मैंने तो कहा कि आपके बारे में अफवाह उड़ी हुई है कि नाउ यू आर प्लानिंग के भी, लेकिन आप लोग कोई यानी 26 नवंबर के बाद बिल्कुल चुप हो गए। नहीं, बिल्कुल चुप नहीं है। आप देखें हम बिल्कुल जारी और सारी हैं। हम सिंध भी गए थे, वहाँ भी हमने 6 जो नहरें निकाल रहे थे, हमने सिंध के लोगों को उठाया और उसके बाद पीपल्स पार्टी मजबूर होकर वो भी आई। आज तक सदर जरदारी साहब ने वो उसमें कोई बयान नहीं दिया है क्योंकि वो तो उसमें शामिल थे, लेकिन हमने वहाँ जाके झंझोड़ा और सारे खड़े हो गए। पीर पगाड़ा के पास गए, हम जो है उनके इंटीरियर सिंध में गए, हैदराबाद में गए, हमने वहाँ किया। फिर बलोचिस्तान में हम गए। चौधरी साहब मुझे तो वहाँ खौफ आता है, यकीन करें। वहाँ ये लोग वाले जो हैं ये कैंटोनमेंट छावनियों से बाहर नहीं जा सकते। वहाँ आपका बिल्कुल, हम जब गए तो उन्होंने यानी वो अख्तर मैंगल ने धरना दिया हुआ था और हमें 30 के 40 मिनट का वो था ड्राइव। हम गए, सड़क उन्होंने खोदी, काट दी, बीच में मेजर रोड सड़क को काट दिया। हम बीच में से 4.5 घंटे, जो 30 मिनट का फासला था, 4.5 घंटे हम बीच में से जो है खेतों में से होते हुए गए। अब ये अपने मुल्क में, और वहां जब गए तो औरतें मर्द थे, सबने तस्वीरें उठाई हुई थी चौधरी साहब, इस तरह से तस्वीरें उठाई हुई थी और सारों के हाथ में तस्वीरें थी। किसी का बेटा, किसी का बाप, किसी का खामिद, किसी का भाई। वो जो है कोई 20 साल से गायब है, कोई जो है 10 साल से गायब है, किसी को पता नहीं जिंदा भी है मुर्दा भी है। उनका हालत देखने वाली थी चौधरी साहब। अब मुझे बताएं कि क्या ऐसे में क्या यार, और फिर हम पशीन में गए। नहीं, मैं आपको बताऊं उधर किधर जाए सर, मैं बलोचों को 36 तो 40 जिले दसो केड़ी जगह ऐसा की हो रहा है? बिल्कुल ਉੱਥੇ भी यही काम है। ਉੱਥੇ भी ਜਿਹੜਾ है कोई किसी ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ है आजादी गल करने की भी इजाजत नहीं। सर, जो आज की तारीख तक हुआ है पाकिस्तान में, आपको क्या लगता है कि मौजूदा आला आर्मी क़यादत और पीटीआई एक पेज पे आएंगे या हम उनके जाने का वेट करेंगे? आपको लगता है ऐसे कि अभी तक तो हुआ नहीं है? देखिए आपका मुआवजना, मैं माजरत के साथ अर्ज करूं, ये मुआवजना ही गलत है। सर, अदलिया भी तो आज़ाद नहीं है ना, आप ये भी तो माने। देखिए अदलिया तो इन्होंने गुलाम बना दी ना 26वीं तरमीम के ताबे। और आप देखें, अगर इस्लाम में देखें या हमारा जो आर्टिकल 2A जो हमारी जो करारदाद मकासद था पाकिस्तान का, जिसे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कहते हैं, जो 1952 में आया और बाद में हमने उसे आइन का हिस्सा बाकायदा बनाया, आर्टिकल 2A,
اس میں دیکھ لیں آپ، اپنے آئین کے پریمبل میں دیکھ لیں، آپ اسلامی تشخص میں دیکھ لیں، جب تک آپ کا سنہ میں بھی عدلیہ آزاد نہیں ہوگی، آزاد منش فیصلے نہیں دے گی، یہ جج جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے تفویض شدہ اختیارات کا استعمال کرتا ہے، اور اگر جج کوئی بےایمانی کرے گا یا جج کوئی نااہلی کا فیصلہ دے گا یا جج کسی اثرات کے تحت فیصلہ دے گا یا ظلم کرے گا، وہ دوزخ میں جائے گا۔ سردار صاحب، ملٹری کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو جج صاحب بیٹھے ہوئے ہیں سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں، ان کو استعفے دے کے گھر چلے جانا چاہیے؟ آپ نے اس کے خلاف کوئی آواز اٹھائی؟ دیکھیں، میں نے پہلے دن بھی تنقید کی تھی، اب بھی ہم نے تنقید کی ہے۔ ہم نے جو قرارداد ایک دی ہے، ہم نے ایک نیشنل ایجنڈا دیا ہے، اس میں بھی ہم نے کہا ہے دنیا میں یہ کہیں نہیں ہوا کہ سویلینز کا ٹرائل جو ہے فوجی عدالتیں کریں۔ ہم یونائٹڈ نیشنز کے جو چارٹر کے ہم دستخط کیے ہوئے ہیں، اس میں بھی یہ فوجی عدالتوں کو عدالتیں نہیں متصور کیا جاتا۔ وہ اپنے فوجی معاملات کے ڈسپلن کی حد تک تو وہ کر سکتے ہیں، لیکن سویلینز کا ٹرائل جو ہے فوجی عدالتوں میں ہونا، اس سے بڑا فیصلہ یعنی بلیک ڈے ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے جو جس دن فیصلہ کیا گیا، اور یہ 26ویں ترمیم ہی کا شاخسانہ ہے جس میں عدلیہ کو غلام بنا کے انہوں نے جو ہے آئین کی بنیاد اور روح کو مجروح کر کے رکھ دیا۔ میں سمجھتا ہوں بھٹو کا اور رانی شہید بے نظیر بھٹو کی روح تڑپ رہی ہوگی جب یہ بلاول بھٹو زرداری ہلکان ہو کر 26ویں ترمیم یہ منظور کروانے جو ہے بھاگ رہے تھے، اور اختر مینگل کیا کر رہے تھے یہ؟ سر یہ بھاگ رہے تھے یہ 26ویں ترمیم، اور انہوں نے اختر مینگل اپنے سینیٹرز کو ڈھونڈ رہا تھا اور اسے لابی سے نکال کر اور ویل چیئر پر لے کر آئے اس کے سینیٹرز، ایم این ایز جو ہیں ہمارے، ان کو اٹھایا گیا۔ میرا جو ہے سعد اللہ بلوچ ہے، اس کی ماں، بہن، بیٹی، 16 سالہ بیٹی کو اسے اٹھا کر لے گئے، اندازہ کریں، اور پھر کہتے ہیں اس کو نہیں اٹھایا۔ جی عائشہ چودھری، اسی اگر ایتھے بیٹھے گلا کر رہے ہیں نا زندہ باد، کوئی اللہ تعالیٰ دے فضل نہ، ورنہ کوئی ایتھے کوئی حال نہیں ہے۔ جی عائشہ جی سر، مطلب جو کرنٹ صورتحال ہے پاکستان کی، جو اس جنگ کی صورتحال ہوئی اور بہت زیادہ سنگینی ہے، اور اس میں جو ابھی حالیہ جو بیان آیا ہے امریکی صدر کا کہ اب جو ہے دونوں ممالک جو ہیں اتفاق رائے کے ساتھ جنگ بند کرنے کے لیے راضی ہو گئے، تو اس پر کیا پہلے نہیں ہونا چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے جیل سے باہر لاتے، یا پھر اب جو ہے حکومت اور زیادہ وہ اپنی پوزیشن میں مضبوط کرے گی کہ اب ہم نے جنگ بھی لڑ لی اور کافی جو ہے فائدہ پاکستان کو ہے، نقصان انڈیا کو ہے، اور اس وجہ سے ہم مزید 2 سال جو ہے حکومت کرنے کے لیے تیار ہیں، تو یا کیا اب اس طرح تو نہیں جائیں گے کیا جائیں گے نا کہ وہ اب جو ان کے جو مائنس پوائنٹس ہے کیا وہ پلس پوائنٹس میں بدلنے میں مطلب دیر تو نہیں لگے گی؟ مینڈیٹ مل جائے گا انہوں نے۔ شہباز شریف کی تو اوقات ہے ہی نہیں، وہ تو بوٹ پالش کرنے پر ہی لگا ہوا ہے۔ نواز شریف نے ایک دن مودی کا نام نہیں لیا، نہ اس پر لیتا ہے، اس لیے کہ یہ شریف فیملی کے تو مودی فیملی کے ساتھ ذاتی تعلقات ہیں۔ انہوں نے دیکھو ادھر سے مزید چھرا گھونپا ہے، جب وہ سپریم کورٹ نے کہا جی وہ سویلین کے فوجی عدالتوں میں، تو اس نے بیان دیا نواز شریف نے کہ یہ بہت اچھا ہوا ہے، اندازہ لو۔ سردار صاحب یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک سے واپس آ کے گفتگو جاری رکھیں گے آفٹر دی شارٹ بریک۔ اتحاد ٹاؤن سیالکوٹ، مین سیالکوٹ دسکا روڈ پر واقع سیالکوٹ شہر کا موسٹ لگژریس لیونگ پروجیکٹ، 5، 10 اور 20 مرلہ کے ریزیڈینشل پلاٹس، 4، 5 اور 8 مرلہ کے کمرشل پلاٹس، 3 سال کا آسان پیمنٹ پلان انکلوڈنگ آل ڈیولپمنٹ چارجز، اور بکنگ صرف 15% سے۔ اتحاد ٹاؤن سیالکوٹ، فار بکنگ اینڈ ڈیٹیلز 05211998877۔ ویلکم بیک۔ جی سردار صاحب، سردار صاحب دردانہ نجم ہے، سینئر جرنلسٹ ہیں، کالمنسٹ ہیں، اینکر ہے، تو وہ آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں۔ جی ضرور، موسٹ ویلکم۔ جی دردانہ۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سردار صاحب، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے، جیسے آج کل آپ لوگ پی ٹی آئی کو چلا رہے ہیں، ان پر یہ الزام ہے، بڑا پرانا الزام ہے کہ وہ لیڈرشپ سیریس ہی نہیں ہے کہ عمران خان جیل سے باہر آئے، اور اس حوالے سے کوئی بھی جو پازیٹیو یا پروڈکٹیو کام نہیں کیا گیا، پھر اس کے حوالے سے یہ کہا جا سکے کہ واقعی یہ لیڈرشپ چاہتی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ باہر آئے، اور جن کو بھیجا بھی جاتا ہے اندر عمران خان سے ملنے کے لیے وہ نان سیریس لوگ ہیں،
जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग होते हैं। देखें, ये माशाल्लाह ये हमारी जो ये मरियम बीबी हैं, इन्होंने एक डिसइंफॉर्मेशन सेल बनाया हुआ था जब इनके वालिद मोहतरम नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे। आपको याद होगा उस वक्त 2 वज़रा को रुखसती भी हुई थी, बल्कि वो डॉन लीक्स जो आई थी। तो ये इल्ज़ाम जो है ना पीटीआई पर बिल्कुल ये गलत है। ये अपनी फिस्ताहियत को छुपाने के लिए, उसको कवर अप करने के लिए या उसको जवाब देने के लिए ये हमारे ऊपर डालते हैं कि शायद पीटीआई की जो क़यादत है वो नहीं चाहती कि इमरान खान साहब बाहर आएँ ताकि इनकी जो है दुकानें चलती रहें, चमकती रहें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किस रुकन ने क्या सफ़र नहीं किया। हमारे ऊपर 20 मुकदमात दर्ज किए हुए हैं, 144 की जो है नफाज कर दिया जाता है। हमारे ऊपर दहशत गर्दी के मुकदमात हैं। किसी एक वकील हमारी पार्टी के को नहीं छोड़ा गया, और ना किसी एमएनए को छोड़ा गया है, ना एमपीए को छोड़ा गया है, किसी के घर को नहीं छोड़ा गया। चादर चार दीवारी की तो एक तरफ हुई पामाली, उनके दफ्तरों को, उनकी बिजनेस को जो है मुनहदिम तक किया गया है। और कौन सा जुल्म है जो रवा नहीं किया गया। और मुझे बताएं, इससे ज़्यादा हम ये अब असलहा लेकर जो है अडियाला जेल तोड़ने से तो हम रहे, वो तो किसी सूरत में मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी उसकी मशवरा देगा, लेकिन बाकी तो कोई ऐसा काम जो है ऐसा हमने नहीं किया। खून दिया लोगों ने, खून दिया। और आपका ये बिल्कुल सही है कहना। देखें, हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया हुआ है, ये ना हाई कोर्ट की हुक्म को मानते हैं, ना ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मानते हैं। हमारा चीफ मिनिस्टर जो है खैबर पख्तूनख्वा का जब मुलाकात के लिए गया है तो उसके साथ, हालांकि डीआईजी एसएसपी उसके प्रोटोकॉल में थे, एक एएसपी खड़ा होकर जो है उसको रोक लेता है और कहता है जी आप इजाजत देंगे तो फिर आप जाएंगे, आपकी इजाजत नहीं है। और हाई कोर्ट को ऑर्डर फुल बेंच ने 3 जजेस ने दिया हुआ है इजाजतनामा। और तहरीर उन्होंने कहा है कि सलमान अकरम राजा जो फहरिस्त देगा उसके मुताबिक मंगल को जो है वो मुलाकात होगी वकला की, और जुमेरात को मुलाकात होगी जो है फैमिली की या पार्टी मैन की। लेकिन वो उन्हीं को इजाज़त मिलती है जिनको कर्नल साहब इजाज़त देते हैं, यानी उनके मनपसंद जो लोग होते हैं वही सिर्फ जा सकते हैं। तो ऐसे में कम्युनिकेशन गैप भी है। और ये कहना, हम उनको तो बिल्कुल नहीं मानते जो जाके मुलाकात करते हैं, इसलिए कि वो हमारे बिल्कुल नहीं होते, रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं होते। तो बाकी रहा ये है कि इंशाल्लाह आप देखेंगे हम सारे पाकिस्तान में ये जो है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तवस्सुत से, जिसका मैं इंचार्ज हूँ इस वक्त, चकज़ई साहब हमारे सरबराह हैं उसमें, और उसमें 5 पार्टियां तो हैं ही ऑलरेडी, बाकी भी हम सारे जो है हमागीर कर रहे हैं। वो सारे पाकिस्तान में इंशाल्लाह हम जलसे भी करेंगे, जुलूस भी निकालेंगे, और हम एक जो है इमरान खान रिहाई कमेटी के हम आड़ से हम हजारों लाखों भर्तियां कर रहे हैं, जो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हम बिल्कुल सारे पाकिस्तान में जब जिस वक्त उनको कॉल देंगे वो कफन बांध के आएंगे और इंशाल्लाह छुड़वाएंगे हम उन्हें। जी अच्छा, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया सरदार मोहम्मद लतीफ़ खोसा साहब, आपकी गुफ्तगू हमारे नाज़रीन ने सुनी। इनका कोशिश करें कि नाज़रीन का भी फीडबैक लें। खदीजा नवीद आपका भी, आशा चौधरी आपका, चौधरी गुलाम हुसैन साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।